ओशन प्रोटोकॉल एक नायाब टोकन है जो डेटाबेस ट्रेडिंग और मोनेटाइजेशन पर काम कर रहा है, लेकिन बहुत से लोग डेटाबेस टोकन को एआई टोकन करार दे रहे हैं। YieldTrust.ai जैसे प्लेटफॉर्म एआई के नाम पर फ्रॉड कर रहे हैं। डेटाबेस टोकन और एआई फ्रॉड के फर्क को समझाने के लिए ही मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि ये आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है। इस वाले से दुनिया भर में एडवाइजरी भी जारी हो गई है कि ऐसे एआई या चैट जीपीटी का नाम इस्तेमाल करने वाले टोकन से खुद को दूर रहे। तो आइए इस पर बात करते हैं, और ये किसी भी तौर पर फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। तो मैं हूं अली रेहान और आप देख रहे हैं क्रिप्टो बाबा। सो लेट्स डाइव इन। तो पहले बात करते हैं एआई के नाम पर होने वाले फ्रॉड की। अमेरिका और यूरोप की सिक्योरिटीज रेगुलेटर्स ने मुश्तरका तौर पर क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म YieldTrust.ai के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। इनका कहना है कि ये जालसाजी कर रहे थे, जहां आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम पर कॉइन बनाए गए जिनका चैट जीपीटी या किसी एआई फर्म से कोई ताल्लुक नहीं, और ये लोग मुसलसल एआई का नाम लेकर मासूम लोगों से धोखेबाजी कर रहे थे। YieldTrust.ai जैसे कई एआई कॉइन्स का दावा है कि इनकी डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशन मसनूई जहानत पर चलती हैं और ये लोगों को ट्रेडिंग में मदद भी करती हैं। रेगुलेटर्स के मुताबिक YieldTrust.ai को अमेरिका में लॉन्च किया गया और इसके मालिक रोमानिया के एक शहरी स्टेफन सियोप्रेगा हैं, जिन्होंने दावा किया था कि यील्ड बोट नामी एप्लीकेशन मसनूई जहानत से चलती है और किसी भी इंसानी ताजर के मुकाबले में यानी ह्यूमन ट्रेडर के मुकाबले में 25 गुना ज्यादा मुनाफा भी कमाती है। ये 70 गुना ज्यादा तजारत भी कर सकती है। रेगुलेटर्स ने तहकीक की तो मालूम हुआ कि YieldTrust ने सरमायाकारों को अपने दावे का कोई सबूत फराहम नहीं किया, सिर्फ एक नारा लगाया और दावा किया है और कोई सबूत नहीं दिया कि ये सब कुछ भी होता है, क्योंकि ना तो एआई का ऐसा कोई बोर्ड मौजूद था और ऐसा अगर होता भी तो कोई भी ऐसा मवाद मौजूद नहीं जो साबित करे कि ये 25% ज्यादा मुनाफा कमा कर दे सकता है। अगर सब लोग मुनाफा कमाएं तो मार्केट ही तबाह हो जाएगी। इस वजह से ऐसा कोई भी दावा हकीकत नहीं हो सकता। रेगुलेटर्स मजीद बताते हैं कि यील्ड बोर्ड को बाइनेंस की BNB स्मार्ट चेन के लिए तैयार किया गया था, जो नए सरमायाकारों को रोजाना 2.2% इंटरेस्ट रेट वापस देने का वादा कर रहा था। यह स्टेकिंग प्रोग्रामों की तारीख में सबसे बड़ा फ्रॉड था। रेगुलेटर्स ने यह भी इंकशाफ किया कि यील्ड बोर्ड के स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का ऑडिट भी किया गया। इससे फिर मालूम हुआ, यानी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के ऑडिट से मालूम हुआ कि यह तो इंतहाई खतरनाक है, क्योंकि यह टीम को सार्फिन के इस असास से सार्फिन के एसेट्स लॉक करने का इख्तियार भी देता है। YieldTrust.ai केस के बाद कंपनी ने ऐलान कर दिया कि वो ये काम बंद कर देगी। फिर डेप रेडार ने भी तस्दीक की कि इन्होंने अपनी तमाम सरगर्मियां खत्म करना शुरू कर दी हैं, लेकिन इस दौरान इस सब के बीच इन्होंने लोगों से बहुत सारा पैसा इकट्ठा किया और फिर इसमें से बहुत से पैसे को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। इन्होंने एक बहुत बड़ी रकम भी लूट ली। इस वक्त YieldTrust.ai की वेबसाइट को ऑफलाइन कर दिया गया है। एआई रिसर्च कंपनी OpenAI की जानब से 30 नवंबर को चैट जीपीटी एआई चैटबॉट की रिलीज के बाद से एआई की रसाई घर घर में हो गई है, और इसी की वजह से लोगों की दिलचस्पी मसनूई जहानत में बढ़ रही है। इस वजह से लोग जालसाजी करके मासूम लोगों को धोखा भी दे रहे हैं। लेकिन यह बात समझना इंतहाई अहम है कि कोई भी मसनूई जहानत पर मबनी कॉइन मौजूद नहीं है, कोई एआई टोकन मौजूद नहीं है, और ना ही कोई ऐसा तरीकाकार मौजूद है जो यील्ड बोर्ड की तरह खुदकार ट्रेडिंग करे। डेटाबेस टोकन यकीनन मौजूद हैं जो इंतहाई अच्छे हैं। इन्हें किसी भी तौर पर एआई कॉइन नहीं कहा जा सकता। ऐसा ही एक कॉइन ओशन प्रोटोकॉल है। यह एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है जिसे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। आपने अक्सर सुना होगा कि डेटा या मालूमात एसेट हैं।
اس کا استعمال کر کے گوگل اور فیس بک پیسے کماتے ہیں۔ جیسے آپ کی عمر، آپ کے شوق اور آپ کی براؤزنگ ہسٹری کے مطابق ہی آپ کو یہ کمپنیاں ایڈز دکھاتی ہیں۔ یہ آپ کا ڈیٹا اشتہاری کمپنی کو بنیادی طور پر بیچ رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح لوگوں کے پاس بھی ڈیٹا موجود ہوتا ہے، لیکن انہیں یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اسے وہ کیسے بیچ سکتے ہیں، اس کو کیسے بیچا جائے، یا اگر کوئی خریدار موجود ہے تو وہ کہاں سے ڈیٹا خرید سکتا ہے۔ اسی ڈیٹا کی خرید و فروخت کا کام اوشن پروٹوکول جیسی کمپنیاں کرتی ہیں، اور ان کا کوائن اوشن اس کام کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ایسی بہت سی کمپنیاں یہ کام کر رہی ہیں ڈیٹا کی خرید و فروخت کا، لیکن میں یہاں پر صرف اوشن کی بات کر رہا ہوں کیونکہ مجھے اسی کا پتہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک اچھی اور مستحکم کمپنی ہے۔ یہ کسی بھی طور پر یاد رہے کہ فائنینشیل ایڈوائز نہیں ہے، اور نہ میں کبھی فائنینشیل ایڈوائز کرتا ہوں، میں تو صرف اوشن کے حوالے سے آپ کو معلومات فراہم کرنا چاہ رہا ہوں۔ اوشن ایک اوپن سورس پروٹوکول ہے جس کا مقصد کاروبار اور افراد کو ڈیٹا اور ڈیٹا پر مبنی سروسز کا تبادلہ اور مونیٹائز کرنے کی اجازت دینا ہے۔ اوشن پروٹوکول ڈیٹا سیٹس تک رسائی کے لیے ڈیٹا ٹوکنز کا استعمال کرتا ہے۔ ٹوکنز کے ذریعے ڈیٹا تک رسائی دی جاتی ہے۔ اوشن اپنے پلیٹ فارم پر ڈیٹا سیٹس کو سٹارٹ اپس اور تحقیق کے لیے مہیا کرتا ہے۔ جیسے اوشن اپنے ڈیٹا کو واکس ویگن کو مہیا کرتا ہے تاکہ وہ سیلف ڈرائیونگ کار بنا سکیں۔ اس میں سڑکوں کی تفصیلات بھی فراہم کی جاتی ہیں، وہاں موجود ریسٹورنٹس اور پک اپ پوائنٹس بھی دیے جاتے ہیں، اور ویسے تو یہ تمام معلومات گوگل پر بھی موجود ہیں، لیکن یہ گوگل کا ڈیٹا نہیں لے سکتے کیونکہ وہ ان کا پیٹنٹ ڈیٹا ہے۔ واکس ویگن کو اپنا ڈیٹا خود جنریٹ کرنا ہے تو ان کو کار بنانے کی اجازت ملے گی، اور اگر وہ اپنا ڈیٹا خود جنریٹ نہیں کرتے تو ان کو کار بنانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اوشن سافٹ ویئر اس ڈیٹا کے تبادلے کے لیے بنایا گیا ہے جو تمام صارفین کو ایک ساتھ منسلک کرتا ہے، آپس میں ان کو لنک کرتا ہے، جہاں ہر قسم کا ڈیٹا موجود ہے جس سے مختلف کمپنیاں فائدہ اٹھاتی ہیں۔ اوشن پروٹوکول آپ کے ڈیٹا کو مونیٹائز بھی کر دیتا ہے۔ جیسے آپ نہیں جانتے کہ آپ کے پاس موجود ڈیٹا کا کہاں استعمال ہو سکتا ہے، آپ اسے نہیں بیچ سکتے، تو آپ اس ڈیٹا کو اوپن سورس انداز میں اوشن پروٹوکول کے اوپر جا کر اپلوڈ کر دیتے ہیں۔ وہ پھر اس کا جائزہ لیتے ہیں کہ اس ڈیٹا میں کیا کچھ موجود ہے، اور اگر یہ اچھا ہے تو وہ پھر اس کو مونیٹائز کر دیتے ہیں، اور پھر وہی آپ کا ڈیٹا بیچتی ہے اور آپ کو اس میں سے آپ کا حصہ دیتی ہے۔ جیسے یوٹیوب کی مونیٹائزیشن ہوتی ہے، لوگ اگر اسے پڑھیں گے تو بھی اس کو پیسے ملیں گے، اس کے بدلے آپ کو اوشن پروٹوکول ٹوکن ملتے ہیں۔ یہ ڈالر نہیں دیتے جن کو آپ پھر اپنے انداز میں بیچ سکتے ہیں۔ اوشن ٹوکن کو انتہائی پیچیدہ ڈیٹا کو مونیٹائز کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اوشن مارکیٹ ایک ایسی جگہ ہے جہاں ڈیٹا ٹوکن عوامی طور پر سیل اور پرچیز بھی کیے جا سکتے ہیں۔ آپ اوشن پروٹوکول بلاگ پوسٹ پر جا کر اس پر ہونے والی مزید اپڈیٹس کو بھی خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس بلاگ پوسٹ پر کیا کیا نیا آ رہا ہے، جہاں پروڈکٹ کی تفصیلات، نئی ریلیزز موجود ہیں۔ اوشن مارکیٹ ایک خودکار مارکیٹ میکر ہے۔ عام آرڈر بک سٹائل ٹریڈنگ کے برعکس یہ لیکوڈیٹی پولز کا استعمال کرتی ہیں۔ عام زبان میں بات کریں تو یہ یونیسویپ اور بیلنسر کی طرح ہیں جو ہر ٹریڈ کو سمارٹ کانٹریکٹ کے ذریعے ایک سیٹ کے ذریعے طے کرتی ہیں، لیکن یہ اوپن سورس ہونے کے باوجود آپ کی پرائیویسی کا بھی خیال رکھتی ہیں، آپ کی پرائیویسی کو برقرار رکھتی ہیں۔ اوشن کمپیوٹ ٹو ڈیٹا کی مدد سے ہر شخص کی پرائیویسی برقرار رکھتی ہے اور شیئرنگ کی اجازت بھی دیتی ہے، یعنی اس میں شیئرنگ بھی ہو سکتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ آئندہ کسی بھی طور پر کسی بھی جعلی اے آئی بورڈز کے چکر میں یقیناً نہیں آئیں گے۔ پلیز یہ بات واضح طور پر سمجھ لیں کہ میں کوئی واٹس ایپ گروپ یا ٹیلی گرام گروپ بالکل نہیں چلاتا، ان سب نے مجھے بہت دھوکہ دیا ہے۔ آپ بھی ان سے کوئی دھوکہ نہ کھائیں، اور میں آپ کو کوئی دھوکہ دینا بھی نہیں چاہتا ہوں۔ اس وجہ سے جو کچھ بھی ہے جیسا بھی ہے یہیں پر ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ میں اس کام کو آگے مزید جاری رکھ سکوں۔
अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर कीजिएगा। वक्त हो तो मेरी वीडियोस को मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर भी शेयर कर दें। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया।